जियो न्यूज क्लॉक के लिए ताउन किया है। जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है। New Peak Freeze Smile Triple Chocolate Donut. आज से मिट्टी का तेल 4 रुपए 66 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। मिट्टी के तेल की नई कीमत 433 रुपए 40 पैसे फी लीटर हो गई। नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 321 रुपए 17 पैसे बरकरार। डीजल की फी लीटर कीमत 335 रुपए 86 पैसे बरकरार। हुकूमत पेट्रोल पर ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को 95 रुपए 59 पैसे फी लीटर पीडीसी की मद में अदा करेगी। हुकूमत डीजल पर ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को 203 रुपए 88 पैसे फी लीटर अदा करेगी। हुकूमत का तेल की बढ़ती हुई कीमतों का बोझ खुद बर्दाश्त करने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब करते हुए कहा कि उन्हें पेट्रोल पर फी लीटर 95 रुपए और डीजल पर फी लीटर 203 रुपए इजाफे की तजवीज दी गई है, जिसे उन्होंने मुस्तरद कर दिया है। ये बोझ वफाकी हुकूमत ने खुद उठाने का फैसला किया। इसका हजम 56 अरब रुपए बनता है। मुतवातर 3 हफ्ते के अंदर 125 अरब रुपए का तारीखी बोझ हुकूमत ने अपने कंधों पर उठाया है। आलमी मंडी में कीमतें देखी जाएं तो पेट्रोल 544 रुपए फी लीटर होना चाहिए था, मगर आप 322 रुपए में हासिल कर रहे हैं। डीजल की कीमत आज 790 रुपए फी लीटर होनी चाहिए थी, हुकूमत आपको 335 रुपए में फराहम कर रही है। दुनिया भर के मुमालिक में पेट्रोल की कीमतें दुगनी हो चुकी हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि किफायत जारी अब इख्तियारी नहीं, सबकी मुश्तरका जिम्मेदारी बन गई है। हुकूमत जो जामे मनसूबाबंदी बना रही है इसमें भरपूर ताउन करें। इसका ऐलान अगले चंद दिनों में किया जाएगा। ट्रंप की जानिब से ईरान की तवानाई तनसीबात पर हमले न करने के ऐलान के बावजूद इसराइल का ईरानी तवानाई तनसीबात पर हमला। इसराइल ने ईरान के एक बिजली घर, 2 स्टील के कारखानों और एक सिविलियन न्यूक्लियर तनसीब को निशाना बनाया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने भी इसराइली हमले की तस्दीक कर दी। उन्होंने कहा कि इसराइल का दावा है कि ये हमले अमरीका के साथ राबते से हुए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ईरान इसराइली जराइम की भारी कीमत वसूल करेगा। खंदाब में भारी पानी की रिसर्च रिएक्टर पर हमले के बाद पासदारान इंकलाब की वार्निंग। खबरदार किया कि अमरीका और इसराइल से वाबस्ता कंपनियों के अफराद फौरी तौर पर काम की जगह छोड़ दें। इससे पहले अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान के तवानाई तनसीबात पर हमले 10 रोज के लिए मौखर करने का ऐलान किया था। G7 ममालिक ने कहा है कि ईरान जंग में शहरियों और बुनियादी ढांचों पर हमलों को फौरी रोका जाए। G7 ममालिक के वज़राए ख़ारजा इजलास के मुश्तरका एलामिया में इलाकाई शराकतदारों, शहरी आबादियों और अहम इंफ्रास्ट्रक्चर पर तनाज़े के असरात कम करने की अहमियत पर जोर दिया गया। इजलास में आबनाए हुर्मुज़ में जहाज रानी की महफूज और टोल फ्री आज़ादी को बहाल करने की जरूरत का भी अदा किया गया। G7 मुल्कों के वज़राए ख़ारजा के पेरिस में होने वाले इजलास में सऊदी अरब, ब्राजील, जनूबी कोरिया, भारत और यूक्रेन भी शरीक हुए। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा है कि ईरान में ज़मीनी फ़ौज उतारे बगैर अपने मकासद हासिल कर सकते हैं। ईरान जंग महीनों नहीं हफ्तों में ख़त्म हो सकती है। फ्रांस में G7 वज़राए ख़ारजा से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू कहा कि ईरान में फ़ौजी मकासद पाने के बावजूद आबनाए हुर्मुज़ खुली रखना एक फौरी चैलेंज बन सकता है। अमरीका जंग खत्म होने के बाद आबनाए हुर्मुज़ खुली रखने पर बैनुल अक़वामी ताउन हासिल करेगा। खदशा है कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ के लिए टोल सिस्टम कायम करने का फैसला कर सकता है। हुर्मुज़ बंद करना खतरनाक है। जरूरी है कि दुनिया के पास एक मंसूबा मौजूद हो। यूक्रेन के लिए मुख्तस हथियार ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किए जा रहे, लेकिन ऐसा हो सकता है।
امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کی اسرائیلی وزیر اعظم سے ٹیلی فون پر گفتگو. برطانوی میڈیا کے مطابق ایران جنگ آسان بتا کر ٹرمپ کو شامل کروانے پر وینس نے نیتن یاہو کو جھاڑ پلا دی. وینس نے الزام لگایا کہ نیتن یاہو نے ایران میں رجیم کی تبدیلی کے امکانات پر حد سے زیادہ خوش فہمی دکھائی. ٹرمپ کو جو خواب دکھائے تھے وہ پورے نہیں ہوئے. برطانوی میڈیا کے مطابق نیتن یاہو نے ٹرمپ کو یقین دلایا تھا کہ ایران جنگ اور رجیم چینج آسان ہوگی. امریکی نائب صدر اسرائیلی وزیر اعظم کے دعووں کی حقیقت سے واقف تھے. جے ڈی وینس ایران جنگ ختم کرنے کے لیے مذاکرات کی قیادت کر رہے ہیں. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ نیتن یاہو نے امریکی عوام کی جانوں اور ٹیکس پر جوا کھیلا. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو یہ جوا بری طرح ہار گئے. نیتن یاہو اب یقینی بنا رہے ہیں کہ اس ہار کا خمیازہ امریکی عوام بھگتیں. لاہور کے لیڈی ویلنگٹن اسپتال کے آپریشن تھیٹر میں 2 مختلف سرجریز کے دوران ڈاکٹرز کے مقابلے کی ویڈیو وائرل. آپریشن کے دوران ڈاکٹر عملے کے ارکان وکٹری کا نشان بھی بناتے رہے. حکومت پنجاب کا ایکشن. ایم ایس لیڈی ویلنگٹن اسپتال ہیڈ آف گائنی ڈپارٹمنٹ سے 3 روز میں جواب طلب. 4 ڈاکٹرز کی پوسٹ گریجویٹ ٹریننگ کو معطل کر دیا گیا. کہا کہ اس طرح کے مبینہ اقدامات طبی اخلاقیات کی خلاف ورزی ہیں. اقدام حکومتی قواعد اور اسپتال کے ایس او پیز کے تحت سختی سے ممنوع ہیں. مجاز اتھارٹی نے اسے سرکاری ذمہ داریوں کی ادائیگی میں غفلت کی ایک سنگین مثال قائم کیا. دکی کے علاقے گلی ہوسڑی میں پولیس اور اے ٹی ایف کی کارکردگی. ڈی آئی جی لورالائی کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں مطلوب 2 دہشت گرد ہلاک. اے ٹی ایف کا ایک جوان زخمی ہوا. جدید اسلحہ برآمد. ہلاک دہشت گرد قلی بختیار خان میں 5 ایف سی اہلکاروں کے قتل میں ملوث تھے. کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن 1 نمبر میں ڈاکو کی فائرنگ سے 2 شہری زخمی. دونوں ڈاکو کو شہریوں نے پکڑ لیا. شہریوں کے تشدد سے زخمی دونوں ڈاکو بعد میں پولیس نے گرفتار کر لیا. گلشن اقبال قائد اعظم کالونی کے قریب جھگڑے پر گھر میں فائرنگ. 1 شخص جاں بحق. سرگودا میں پبلک ٹرانسپورٹ میں خواتین کی ویڈیوز بنانے والا شخص گرفتار. پولیس کے مطابق ملزم نے خواتین کی ویڈیوز بنا کر نازیبا الفاظ کے ساتھ اپلوڈ کی. ٹرانس شپمنٹ کو فروغ دینے کے حکومتی اقدامات سے کارگو ہینڈلنگ. Dunk your chicken in that sauce, some shredded cabbage, and some of that sriracha mayo. Toast your buns, nice and toasty. And now just assemble sauce, coleslaw, chicken, chives, pickles, and your bun. صلاحیت کے 7 فعال بنایا گیا ہے. کراچی پورٹ پر 8000 کنٹینرز وصول ہوئے. ٹرانس شپمنٹ قواعد میں ترمیم. آف ڈاک ٹرمینلز پر کارگو ذخیرہ کرنے کی اجازت. گنجائش 60,000 کنٹینرز کر دی گئی. اسکیننگ چارجز میں 50% کمی. ٹرمینل آپریٹرز کی بھی فوری طور پر 25% کمی کر دی گئی. ٹرانس شپمنٹ کارگو لانے والے جہازوں کے لیے بندرگاہ کی فیس 60% تک کم کر دی گئی. حکومت نے سمندر سے فضا ٹرانس شپمنٹ کی اجازت بھی دے دی. New Peak Treat Smile. Triple chocolate donut. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبر دیں گے آپ کو آج سے مٹی کا تیل 4 روپے 67 پیسے فی لیٹر مہنگا کر دیا گیا ہے. مٹی کے تیل کی نئی قیمت 433 روپے 40 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی ہے. نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 321 روپے 17 پیسے برقرار ہے, جبکہ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 335 روپے 86 پیسے برقرار ہے. حکومت پیٹرول پر آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو 95 روپے 59 پیسے فی لیٹر پی ڈی سی کی مد میں ادا کرے گی. حکومت ڈیزل پر آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو 203 روپے 88 پیسے فی لیٹر پی ڈی سی کی مد میں ادا کرے گی.
امریکی نمائندہ خصوصی وٹکاف نے کہا ہے کہ اس ہفتے ایران کے ساتھ ملاقاتیں ہونے کی امید ہے. 15 نکاتی تجویز پر ایران سے جواب کی بھی توقع ہے. امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکاف نے کہا ہے کہ اس ہفتے ایران کے ساتھ ملاقات ہونے کا امکان ہے. 15 نکاتی تجویز پر ایران سے جواب کی توقع ہے. واضح کرتے چلیں کہ امریکہ کی جانب سے 15 نکاتی تجاویز پاکستان کے ذریعے ایران کو بھجوائی گئی تھی اور یہ امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ اس 15 نکاتی تجاویز پر ایران سے جواب حاصل کیا جائے گا. امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکاف نے کہا ہے کہ اس ہفتے ایران کے ساتھ ملاقات ہونے کی امید ہے اور 15 نکاتی تجویز پر ایران سے جواب کی بھی توقع ہے. اب آپ دیکھ سکیں گے پروگرام نیا پاکستان. السلام علیکم. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. پاکستان میں اب ناظرین دیکھ سکیں گے پروگرام شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ اور جیو انٹرنیشنل کے ناظرین کے لیے خبروں کا سلسلہ جاری ہے.